صادق أمين ياسين أحمد محمد صلى الله عليه وسلم أسماء النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مدنی چینل کے ناظرین الحمد للہ عز و جل مدنی چینل کے سلسلے اسماء النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں ایک دفعہ پھر حاضر ہیں. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ اس سلسلے کے اندر اللہ کے فضل و احسان سے ہم حضور سرور دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ناموں کا ذکر کرتے ہیں. یعنی علماء نے اپنی کتابوں کے اندر قرآن و حدیث کی روشنی میں حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جن ناموں کا تذکرہ کیا ہے ان کو یہاں پر ذکر کیا جاتا ہے, اور اس کے ضمن میں علماء نے ان ناموں کے جو معنی بیان کیے ہیں اور ان معنی کے اندر جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل و کمال بیان کیے ہیں اس کو ہم اپنے سلسلے کے اندر الحمدللہ عز و جل بیان کرتے ہیں. اپنے پچھلے کئی سلسلوں کے اندر ہم نے بہت سارے نام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کرنے کی اور سننے کی سعادت حاصل کی ہے انشاءاللہ عز و جل. آج کے سلسلے میں جو ہم سب سے پہلے نام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا سنیں گے وہ ہے الاکلیل. الاکلیل الف لام پھر الف پھر کاف پھر لام پھر یا پھر لام الاکلیل. یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نام علامہ شامی صالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب سبل الہدیٰ والرشاد کے اندر ذکر کیا ہے, اور اکلیل کا جو معنی بیان کیا ہے وہ معنی ہے تاج. جو تاج ہم دیکھتے ہیں بادشاہوں کے سر پر ہوتا ہے تاج, اس کو اکلیل بولتے ہیں عربی کے اندر. اور یہ اکلیل ایک مخصوص تاج ہوتا ہے جو چوکور ہوتا ہے اور پورے سر کو گھیرے ہوئے, یعنی پورے سر کو گھیرے ہوئے جو تاج ہو اس کو اکلیل بولا جاتا ہے. جس نے پورے سر کو گھیر لیا, پورے سر کو اپنے گھیراؤ کے اندر لے لیا, تو ایسے تاج کو اکلیل کہا جاتا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کیوں اکلیل کہا جاتا ہے تو اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ وَهُوَ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَىٰ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ تَاجُ الْأَنْبِيَاءِ وَرَأْسُ الْأَصْفِيَاءِ. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمام نیکوکاروں کے سردار ہیں, اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام تمام انبیاء کے سروں کے تاج ہیں, اس لیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو تاج کہا گیا. جیسے کہ ہم نے اپنے پچھلے سلسلے کے اندر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک صفتی نام ہم نے تاج الانبیاء بھی سنا تھا, تو یہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اکلیل کہنے کی وجہ یہ ہے الاکلیل, کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام تمام انبیاء کے تاج ہیں. اب اکلیل جو ہوتا ہے وہ تاج ہوتا ہے کہ جو پورے سر کو گھیرے ہوئے ہوتا ہے, تو اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ وہ سمی ابھی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم لشرفہ وعلوہ او لإحاطة رسالتہ وشمولہ. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اکلیل کہنے کی وجہ یہ ہے, جو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلندی عطا فرمائی ہے, جو علو آپ کو عطا فرمایا ہے, جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے, تو وہ ساری کائنات کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے, اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو رسالت ہے, تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری مخلوق کی طرف جو ہے وہ رسول بنا کر بھیجا ہے, یعنی ساری مخلوق جو ہے وہ آپ کی امت ہے, چاہے وہ انبیاء کرام علیہم السلام ہوں, چاہے وہ ملائکہ ہوں, چاہے وہ جن ہوں, چاہے وہ انسان ہوں, ہر ایک کی طرف نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا گیا ہے. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت چونکہ سب جگہ پر عام ہے, تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اکلیل کہنے کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح وہ تاج کے جو پورے سر کو گھیرے میں لے لیتا ہے, اسی طرح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت نے, آپ کے مقام و مرتبے کی بلندی نے پوری کائنات کو اپنے گھیرے کے اندر لیا ہوا ہے. تو پوری کائنات گویا کہ سر کی حیثیت رکھتی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سر کے اوپر ایک تاج کی حیثیت رکھتے ہیں.
اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو الاکلیل کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رسالت کا عام ہونا خود ارشاد فرمایا کہ جو پہلے انبیاء کرام علیہ السلام آتے تھے، وَقَانَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً، کہ جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام پہلے گزر چکے ہیں وہ سارے کے سارے صرف اپنی قوم کی طرف مبعوث کیے جاتے تھے، ایک مخصوص قبیلے کی طرف، ایک مخصوص قوم کی طرف جو ہے وہ بھیجے جاتے تھے۔ وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً، اور مجھے تمام لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہے، تمام لوگوں کی طرف میری رسالت عام ہے۔ اسی طرح قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ جل شانہ سورۃ الاعراف کے اندر ارشاد فرماتا ہے، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے محبوبہ فرما دیجئے کہ اے لوگو میں تم تمام کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے عام ہونے کے ہر جگہ حضور علیہ السلام کی رسالت پہنچی بھی ہے، ہر ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا مکلف ہے، ہر ایک پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہ ضروری ہے۔ تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت عام ہے اور آپ کی رسالت نے ہر ایک کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، تو اس لیے آپ علیہ السلام کی ذات گرامی کو الاکلیل کہا جاتا ہے، یعنی ایسا تاج کہ جس جگہ پر وہ موجود ہے اس ساری جگہ کو اپنے گھیرے کے اندر لیے ہوئے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس نام کی برکتیں بھی عطا فرمائے، اور رب العزت جل وعلا ہم سب کو حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان کے ساتھ ہی دنیا سے رخصتی عطا فرمائے۔ اگلا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آج کے سلسلے میں شامل کریں گے وہ بھی بڑا پیارا نام ہے، وہ ہے الکوکب۔ الکوکب، الف لام، پھر اس کے بعد کاف، پھر واو، پھر کاف اور پھر با، جس کو اردو میں عام طور پہ ہم صرف کوکب کے نام سے پکارتے ہیں۔ کوکب کے علماء نے دو معنی بیان کیے ہیں، ایک کوکب کا معنی بیان کیا ہے کہ سید القوم، یعنی کوکب کا ایک مطلب ہوتا ہے کہ قوم کا سردار، سب سے اعلیٰ و عرفا، جو پوری قوم کا سردار ہو اس کو عربی کے اندر کوکب کہا جاتا ہے۔ تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات گرامی تھی وہ سارے قوم کی، جتنے بھی افراد ہیں سب کی سردار تھی، خود حدیث پاک کے اندر یہ موجود ہے، انا سید ولد آدم، کہ آدم علیہ السلام کی ساری اولاد کا میں سردار ہوں، ولا فخرا، لیکن یہ بات میں بطور فخر نہیں کہہ رہا، اللہ نے مجھے یہ جو ہے سعادت بخشی ہے کہ سارے ولد آدم کا، ساری اولاد آدم کا اللہ تبارک و تعالی نے مجھے سردار بنایا ہے، لیکن یہ بات میں فخریہ طور پر، تکبر کے طور پر، غرور کے طور پر نہیں کہہ رہا، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جو نعمت مجھے عطا ہوئی ہے میں اس کو بیان کر رہا ہوں۔ تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ساری قوموں کے سردار ہیں، سب کے سردار ہیں، جس کا صحیح طور پر اظہار جو ہے وہ کل بروز قیامت ہوگا، تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا ایک نام جو ہے علماء نے یہ کوکب ذکر کیا ہے۔ اس کا دوسرا معنی، یہ کوکب جو ہے یہ ایک مشہور ستارہ ہے، النجم المعروف، کہ مشہور ستارے کو بھی جو ہے وہ کوکب کہا جاتا ہے، جو چمکدار ستارہ ہوتا ہے، خوبصورت ستارہ، اس کو کوکب کہتے ہیں۔ اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ نام دینے کی وجہ کیا ہے، یعنی اس معنی کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں کہ کوکب سے مراد وہ ستارہ کہ جو مشہور ہے، خوب چمکتا ہے، تو اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے علماء لکھتے ہیں کہ وسمی بہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوضوح شرعتہ وسمو ملتہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ نامی جو کوکب رکھا گیا ہے، جو چمکدار ستارہ رکھا گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح کوکب ستارہ انتہائی بلندی پر ہوتا ہے اور خوب چمک رہا ہوتا ہے، تو اسی طرح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے جو شریعت عطا فرمائی، جو آپ کو ملت عطا فرمائی، دلائل کی روشنی کے اندر وہ اسی ستارے کی مانند چمک رہی ہوتی ہے اور اسی طرح وہ بلندی پر ہوتی ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اس لحاظ سے نام جو ہے وہ کوکب یوں پڑا کہ چونکہ آپ کی ملت، آپ کی شریعت چمک رہی ہے، تو جس طرح کوکب ستارہ چمکتا ہے اسی طرح آپ کی شریعت بھی چمکیری ہے، روشن ہے، اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کوکب کا یہ نام دیا گیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کوکب نام کی وجہ یہ بنی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم چونکہ قوم کے سردار ہیں اور کوکب بھی قوم کے سردار کو کہا جاتا ہے، تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوکب کہا جاتا ہے۔ اسی طرح کوکب جو ہے یہ ایک معروف ستارہ ہے جو خوب بلندی پر ہوتا ہے، خوب چمکتا ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت، آپ کی ملت بھی خوب بلندی پر ہے اور چمکنے والی ہے،
تو اس لیے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی کو یہ کوکب کہا جاتا ہے۔ اس سے اگلا نام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو ہم اپنے سلسلے کے اندر شامل کریں گے وہ ہے اللبیب۔ اللبیب، الف لام پھر لام پھر با پھر یا اور پھر با، اللبیب۔ یہ لبیب کا جو معنی ہوتا ہے، لبیب کا معنی ہوتا ہے انتہائی ذہین، انتہائی ذہین جو شخص ہوتا ہے، سمجھدار شخص ہوتا ہے، بات کو فوراً سمجھنے والا ہوتا ہے، ایسے شخص کو لبیب کہا جاتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذہانت، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو سمجھ تھی وہ سب سے اعلیٰ و عرفہ ہے، کہ اگر ہم پوری آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی پر غور کرتے ہیں، سیرت طیبہ پر غور کرتے ہیں، تو حکمت کے وہ مدنی پھول آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے اندر موجود ہیں، آپ کے اقوال کے اندر، گفتگو کے اندر، ایک ایک چھوٹی چھوٹی بات کے اندر حکمت کے بے شمار پہلو ہوتے تھے، ذہانت کے بے شمار پہلو ہوا کرتے تھے۔ آپ کے ہر کام کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ایسے کام کی توفیق عطا فرمائی کہ ہر کام کے اندر حکمت ہوتی تھی، ہر کام کے اندر سمجھداری ہوا کرتی تھی۔ آپ کی ذہانت اور آپ کی عقل کیسی تھی کہ سیدنا وہب بن منبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جو بہت بڑے تابعی بزرگ گزرے ہیں، اور جس طرح آپ کا قرآن و حدیث کا انتہائی گہرا مطالعہ تھا، اسی طرح آپ فرماتے ہیں کہ آپ کا جو پچھلی امتوں کی کتابیں تھیں، جو پہلے کی کتابیں اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی تھیں، ان پر بھی گہرا مطالعہ تھا۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے 71 کتابیں پڑھی ہیں، پچھلی کتابیں، پچھلی امتوں پر نازل ہونے والی یا ان کے علماء نے جو باتیں لکھی ہیں اپنے انبیاء سے سن کر، وہ باتیں میں نے 71 کتابوں کے اندر پڑھا، تو میں نے تمام کتابوں کے اندر یہ بات پائی کہ تمام مخلوق کو جتنی عقل دی گئی ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جو عقل اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، اگر ساری مخلوق کی عقل ایک طرف ہو اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عقل مبارکہ ایک طرف ہو، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عقل مبارکہ کے سامنے ساری مخلوق کی عقل ایسے ہوگی جیسے ساری دنیا کے ریگستانوں کے سامنے ریت کا ایک ذرہ ہوتا ہے۔ یعنی ایک طرف ساری دنیا کے ریگستان ہو، اس میں کس قدر ریت ہوگی، اور ایک طرف ایک ذرہ ہو تو اس کی کیا حیثیت ہوگی۔ ایک مثال کے ذریعے وہب بن منبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھایا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی عقل عطا فرمائی، اتنی ذہانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی کہ ساری مخلوق کی عقل و ذہانت جو ہے وہ ایک ذرے کی حیثیت حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ذہانت کے سامنے، آپ کی عقل کے سامنے رکھتی ہے۔ اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اگر کوئی بندہ سیرت طیبہ کا مطالعہ کرے اور اس سے پہلے عرب کے حالات کو دیکھے کہ اس وقت عرب کے لوگوں کا حال کیا تھا، وہ کس طریقے سے زندگی گزارتے تھے، عرب کے لوگوں کی فطرت پر غور کرے کہ ان کے کیسے کیسے جنونی واقعات، کیسے کیسے حالات ان کے ملتے ہیں، ان کی دل کی سختی، ان کی طبیعت کی سختی، ان کی جو کیفیات تھیں وہ کس طرح کی تھیں، جب ان تمام باتوں کو بندہ دیکھتا ہے اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کس ذہانت کے ساتھ اور کس خوبی کے ساتھ ان کی تربیت کی، کس طریقے سے ان کی طبیعتوں کو بدل دیا، تو بندہ اگر تعصب پسند نہیں ہے تو وہ اس بات کا اقرار کرے گا کہ کائنات میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی بھی ذہین نہیں گزرا کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی ذہانت عطا فرمائی ہو کہ ایسی قوم کی حالت کو ایسا تبدیل کر دینا کہ وہ قوم جو ہے وہ آنے والی قوموں کی سردار بن جائے، ان کے رہنما بن جائے۔ آج جتنی بھی دنیا کے اندر ترقی ہیں تو وہ ثمرہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ کرام علیہ رضوان اور پھر ان کے آگے تربیت کردہ جو تابعین تھے، پھر انہوں نے جو آگے تیار کیا، یہ اسی کا ثمرہ ہمارے سامنے ہے۔ اگرچہ کہ ہم مسلمان جو ہے وہ اپنی بدعملی کی وجہ سے، بے عملی کی وجہ سے آج اپنا وقار کھو چکے ہیں، لیکن جو تعلیمات نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہیں، جو صحابہ کرام علی مردوان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو آگے بڑھایا، پھر اس کے بعد ہمارے بزرگوں نے ان تعلیمات کو آگے بڑھایا، اگر مسلمان ان تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی گزاریں تو یہ دنیا کے اندر بھی وہ ترقی اور عروج حاصل کریں گے کہ جس کو حاصل کرنے کے لیے آج لوگ تگ و دو کے در پڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کو وہ بلندی جو ہے وہ اقوام کفار جو ہے وہ حاصل نہیں کرنے دیتے۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقۂ کار کو چھوڑا ہوا ہے۔ تو وہ ہستی کے جو انتہائی ذہین و فطین ہے، انتہائی سمجھدار ہے، اس نے جو طریقۂ کار ہمیں عطا فرمایا ہے، اگر ہم اس طریقۂ کار پر چلیں گے تو جو ہماری اصلی زندگی ہے، یعنی آخرت والی
وہ بھی بہتر ہوگی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کی وجہ سے ہماری دنیاوی زندگی بھی جو ہے وہ ارفع و اعلیٰ ہو جائے گی، جیسا کہ ہمارے اسلاف کی، ہمارے بزرگوں کی زندگی تھی۔ تو رب العزت جل وعلا ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو طریقۂ کار ہے، اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلا نام جو ہم اپنے سلسلے کے اندر شامل کریں گے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا، وہ بھی بڑا پیارا نام ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک نام ہے المؤمن، المؤمن جس کو ہم مومن بولتے ہیں، عام طور پر الف لام پھر میم پھر واو جس کے اوپر حمزہ ہوتا ہے، پھر میم اور پھر نون، المؤمن۔ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام ہے، اور یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ الحشر کے آخر میں ارشاد فرماتا ہے کہ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن۔ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا نام نامی المؤمن ذکر کیا ہے، اس کے معنی جدا ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو المؤمن کہا گیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے کہ مومن وہ ہستی ہوتی ہے کہ جو ایمان لانے والی ہو، جو ایمان لانے والی ہو، اور ایمان لانے کی وجہ سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عقاب سے محفوظ ہو جائے۔ یعنی کوئی بھی شخص جو ایمان لے کر آیا، ایمان کے ساتھ متصف ہوا، اس کو مومن کہا جائے گا، اور مومن کا جو مطلب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے محفوظ ہونے والا، ایمان لا کر محفوظ ہونے والا۔ تو چونکہ جو بھی ایمان لاتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہمیشہ کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے، کہ اب وہ ہمیشہ ہمیشہ کے عذاب کے اندر داخل نہیں ہوگا اگر ایمان کے ساتھ وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی ایمان والے تھے، اور آپ کے اس ایمان کا تذکرہ جو ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان الفاظ کے ساتھ بیان فرمایا ہے، فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ، یعنی ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے اس رسول نبی پر کہ جو امی ہیں، جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اس کے کلمات پر۔ یہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبی امی ہیں، اور آپ جو ہیں وہ اللہ پر اور اس کے کلمات پر ایمان لانے والے ہیں۔ تو یؤمن باللہ و کلماتہ سے اخذ کرتے ہوئے علماء نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی المؤمن ذکر کیا ہے، یعنی وہ ہستی کہ جو اللہ اور اس کے کلمات پر ایمان لانے والی ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ایسے مومن ہیں کہ جو ایمان بخشنے والے ہیں، ایمان دینے والے ہیں، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر جو ہے وہ ایمان کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں تو ہمیں ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں تو ایمان کے ثمرات ہمیں نصیب ہوئے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے ایمان نصیب ہوا، اور آپ ایسے مومن ہیں کہ جن پر ایمان لانا لازم ہے، جن پر ایمان لائے بغیر کوئی بندہ مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب علم القرآن کے اندر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایمان کے تین معنی ہیں۔ ایک معنی تو ہے لغت کے اندر، ڈکشنری کے اندر اس کا مطلب ہے ایقان، کسی چیز کا پختہ ہو جانا، مضبوط ہو جانا، اس کو لغت کے اندر ایمان بولتے ہیں۔ دوسرا شریعت کی اصطلاح کے اندر، شریعت کے اندر جو ایمان کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں، ان تمام باتوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سچا ماننا کہ جو کچھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے ہیں وہ سچ ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود حق ہیں، جو لے کر آئے وہ حق ہے، اس بات کو تسلیم کرنا، یہ ایمان کہلاتا ہے، دل کے ساتھ اور اس کا زبان سے اقرار کرنا۔ تیسرا فرماتے ہیں کہ قرآن کی روشنی کے اندر، قرآن کی زبان کے اندر ایمان نام ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا حاکم مطلق مان لینا، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا حاکم مطلق ماننا، کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فیصلہ فرما دیں، اب اس کو مکمل طور پہ تسلیم کر لینا، یہ مومن ہونے کی علامت ہے، اس کو قرآن کی روشنی میں ایمان کہتے ہیں۔ اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا حاکم مطلق نہیں مانتا، تو قرآن کی روشنی کے اندر وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے علم القرآن کے اندر فرمایا، اور اس پر استدلال آپ نے قرآن پاک کی اس آیت سے کیا کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ النساء میں ارشاد فرماتا ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکیموک فیما شجر بینہم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما، یعنی اے محبوب آپ کے رب کی قسم،
یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ اپنے اس ہر جھگڑے کے اندر جو ان کے اندر پیدا ہو گیا، جو بھی اختلاف ان کے اندر پیدا ہو گیا، اس میں اپنا حاکم آپ کو تسلیم نہ کر لیں، اور پھر جو فیصلہ آپ فرما دیں اس سے اپنے دل کے اندر کوئی حرج محسوس نہ کریں، کسی طرح کی کوئی تنگی محسوس نہ کریں اور اپنا سر اس کے سامنے جھکا دیں۔ قرآن کی اس آیت کی روشنی میں مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ معلوم ہوا کہ مومن بندہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا حاکم مطلق مانے، اور جو کچھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فیصلہ فرما دیں اس کو دل کے ساتھ تسلیم کرے، چاہے وہ اس کے خلاف کیوں نہ جا رہا ہو، چاہے وہ اس کے والدین کے خلاف کیوں نہ جا رہا ہو، چاہے اس کی اولاد کے خلاف کیوں نہ جا رہا ہو، جو فیصلہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا اپنے دل سے اس کو تسلیم کر لے، ایسا بندہ کامل مومن ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی غلط فیصلہ نہیں فرمائیں گے، آپ جو فیصلہ فرمائیں گے وہ حق اور سچ ہوگا، صحیح فیصلہ فرمائیں گے، اور بندہ جب اس کو تسلیم کر لے گا تو دنیا میں جو اس کو بظاہر نقصان ہو رہا ہے، کل قیامت کے دن اس کو معلوم ہوگا کہ اس کے فائدے اس کے سامنے کیسے کیسے ظاہر ہوں گے، تو وہ فائدے سامنے ظاہر نہ بھی ہوں اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے پر مومن کو سر جھکانا یہ لازم ہے۔ مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فیصلے کے آگے اپنے سر کو نہ جھکا دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایسے اعلیٰ و عرفہ مومن تھے کہ جن پر ایمان لانا بندے کو لازم ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنا حاکم مطلق تسلیم کرنا یہ ہر مسلمان کے لیے لازم ہے۔ اللہ رب العزت جل وعلا ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام نامی جو ہیں ان تمام کی برکت عطا فرمائے۔ یہاں آخر میں ایک مسئلہ جو ہر دفعہ میں ذکر کرتا ہوں وہ ذکر کر دوں کہ چونکہ یہ بڑے پیارے پیارے نام ہیں، جیسے الکلیل نام ہے، یا جو ہے الکوکب نام ہے، یا اللبیب نام ہے، یا المؤمن نام ہے، یہ وہ نام ہیں کہ جن کو ایک عام مسلمان بھی رکھ سکتا ہے، یعنی جب بھی اپنے گھر پہ بچے کی ولادت ہو تو نام اس کا محمد رکھنا چاہیے، اور ان میں سے کوئی نام اگر وہ رکھنا چاہتا ہے تو وہ رکھ سکتا ہے، اس کو اس کی اجازت موجود ہے کہ ان ناموں میں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ناموں میں سے برکت حاصل کرنے کے لیے ان ناموں میں سے اس نے کوئی نام رکھ لیا تو یہ جائز ہے۔ لیکن ہر نام جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ہے وہ رکھنے کی بندے کو اجازت نہیں ہوتی، اس لیے کہ کچھ نام ایسے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے وہ نام ہیں، کسی دوسرے کے وہ نام نہیں رکھے جا سکتے، صرف اور صرف وہ نام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیے گئے ہیں۔ تو اس لیے جب بھی نام رکھنا ہو بچے کا، لڑکا پیدا ہو، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی برکت حاصل کرنے کے لیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی وجہ سے اس کا نام محمد رکھیں، اور پکارنے کے لیے نام رکھنے ہیں تو کسی جو عالم اہل سنت ہیں ان سے مشورہ کر لیں، یا المدینۃ العلمیہ کی شائع کردہ کتاب جو ہے اس کو لے لیں اور اس میں سے دیکھ لیں، اس میں سے دیکھ کر جو ہے وہ نام رکھیں۔ ہر نام رکھنے کی ہر ایک کو اجازت نہیں ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آج کے سلسلے میں سنی گئی باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی آج کی گئی باتوں کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صادق امین یاسین احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسماء